میں ہوں طارق چودھری. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور پر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے اور اللہ پاک آپ کے جو کاروبار ہیں زندگیوں میں برکت عطا فرمائے. تو دوستو, یہ جو گائے ہے سامنے آپ کے, آپ دیکھ رہے ہیں, یہ چولستانی پیور چولستان ہے, یہ پیور. اور یہ دیکھیں اس کے اوپر جو یہ نمبر لگا ہوا, یہ گول سا سرکل ہے اس کی لیگ کے اوپر دوسری سائیڈ پہ, تو یہ چولستان کی نشانی ہے. اوپر نمبر بھی ہوتا ہے یا بعض کا کوئی نشان آ جاتا ہے. تو یہ گائے دوسرا سوا اس نے ابھی سوئی ہے, یہ دوسرا سوا بچہ دیا ہے. تو اس کا جو دودھ ہے وہ 16 لیٹر ہے, دو ٹائم کا 16 لیٹر. تو اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 1,70,000 روپے. یہ دیکھ سکتے, یہ دیکھیں یہ گول سرکل, اس کی میں بات کر رہا تھا. اس کی ڈیمانڈ ہے 1,70,000 روپے 16 لیٹر دودھ ہے. جو دوست ہیں وہ فارم کے اوپر جا کے اپنا دودھ پورا کر لیں, اس کا چوائی کروا لیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس کو لے جا سکتے ہیں, یا پھر وہ بھی فیض بھائی بھیج دیں گے کارگو. تو یہ آپ کی سکرین کے اوپر میں نے نمبر بھی دیا ہوا ہے فیض بھائی کا, اسی نمبر کے اوپر آپ ان کو واٹس ایپ کی کال بھی کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑے پیارے کلر, یہ دیکھیں ذرا, یہ دیکھیں, ایک منٹ, یہ دیکھیں اس کی ہائٹ اور اس کی جو لینتھ ہے ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے. تو اس کے پیچھے پتہ نہیں میل ہے یا فیمیل ہے, تو فیض بھائی سے آپ پوچھ لیجئے گا, انہوں نے 1,70,000 کی ڈیمانڈ کی ہے. تو آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کریں اور ان سے جو ہے وہ ریٹ بھی معلوم کر لیں, اور کوئی کنسیشن اگر وہ کریں تو, اور اگر اس کے علاوہ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے بچہ ہے یا بچی, دودھ بھی آپ اپنا اس کا پورا کریں. اور ان کے پاس پورے پاکستان میں جو ہوم ڈلیوری بھی وہ کرتے ہیں. تو یہ دوست ہمارے چینل کے اوپر نئے آئے ہیں, ویڈیو کو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں, ان سے ریکویسٹ ہے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے رائے دینے کے لیے کمنٹ سیکشن کا استعمال کریں, اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک واٹس ایپ کے اوپر بھی شیئر کرتے رہیے گا. تو آپ کے تعاون سے ہی دوستوں میں بہت آگے بڑھ رہا ہوں الحمدللہ, بلکہ میں کہ آپ آگے بڑھ رہے ہیں. تو کچھ دوستوں نے مجھے کہا ہے کہ طارق بھائی آپ منڈی کی ویڈیو بہت کم لگاتے ہیں, تو یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں دوست میرے. آج رات کو انشاءاللہ میں نا کوشش کروں گا 8 بجے کے منڈی کی ویڈیو لگاؤں, تو میری کچھ مصروفیت ہیں اس وجہ سے کر کے میں کچھ منڈیوں کے جو وزٹ تو ہوتے ہیں لیکن بس کچھ عجیب و غریب میری مصروفیت ہے. تو انشاءاللہ پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق ہی کام کروں, جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں میں آپ کو وہی دکھاؤں. تو انشاءاللہ میں آج لگاؤں گا منڈی کی ویڈیو لازمن. تو جو دوست اس بریڈ میں انٹرسٹڈ ہیں وہ ضرور رابطہ کریں فیض بھائی کے ساتھ, اسی نمبر کے اوپر ان کا واٹس ایپ ہے. تو انشاءاللہ اگر کسی کو پسند ہے تو وہ کر. دوسرا صبح سوئی ہے یہ, اور یہ دیکھیں اس کا حوانہ بھی دکھایا ہے, دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا اس کا حوانہ ہے.